کرونا وائرس، زندگی اور موت میرے رب کے ہاتھ میں ہے، جو میرے رب نے عطا کیا، جو میرے رب نے ہمیں زندہ کیا، وہ ایک نہ ایک دن ختم ہو جانا ہے۔ آج ہم ہیں، کل کوئی اور، پھر اس کے آگے اور زندگییں، اور زندگی اور موت صرف اللہ کے ہاتھ میں ہیں۔ لیکن جب وبا آئے، جب بیماری آئے، یا جب کوئی ایسی پریشانی آئے، تو اپنے رب سے اپنا تعلق قائم کرو، اپنے رب سے دعا کریں کہ یا اللہ پاک ہم گناہ گار سیاہ کار بندے، یا اللہ پاک ہم تیرے کمزور بندے، یا اللہ پاک ہمیں معاف کر دیں، یا اللہ ہم پر یہ جو عذاب آیا ہے، یا اللہ اس عذاب کو ہم سے دور کر دے، یا اللہ اس عذاب کو آپ ختم کر دیں۔ آپ کے سوا کوئی بھی نہیں ہے، آپ کے سوا کون ہے جو ہماری فریاد سنے، آپ کے سوا کون ہے جو ہماری دعاؤں کو قبول کرے، ہماری پریشانیوں کو ختم کرے۔ آپ نے حضرت ایوب کے جسم پر جب کیڑے چلے تو آپ نے ان کو 100 سال بعد ختم کیا، یا اللہ پاک انہوں نے بھی فریاد کی اور آپ نے ان کی بیماری کو ختم کیا۔ یا اللہ پاک ہماری جتنی بھی بیماری، جتنے بھی ہمارے پریشان حال بہن بھائی ہیں، جتنے بھی ہمارے پریشان حال لوگ ہیں، دنیا میں ہر طرف یہ وبا پھیلی ہے، کوئی نہیں جانتا کس کی غلطی ہے، یا اللہ پاک آپ ہم سے ناراض ہو گئے، یا اللہ ہمیں تو منانا بھی نہیں آتا، یا اللہ ہمیں تو آپ سے صرف فریاد کرنی، وہ بھی ٹوٹے لفظوں سے، یا اللہ اس کو بھی قبول کر لیں، یا اللہ ہم سجدے میں گرے، یا اللہ ہم تیرے گناہ گار بندے، سیاہ کار بندے، تجھ سے فریاد کرتے ہیں، یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول کر لے، یا اللہ کون ہے تیرے سوا جو ہماری فریادوں کو قبول کرے، یا اللہ کون ہے، کون ہے جو ہماری دعاؤں کو قبول کرے، یا اللہ کون ہے ہمیں جو اس مشکل کی گھڑی سے نکالے، یا اللہ ہم نے گناہ کیا، یا اللہ ہم گناہ گار ہیں، یا اللہ ہم نے جو بھی کیا ہے ہمیں اس پہ معاف فرما دے، یا اللہ ہم نے آپ کو ناراض کیا، تکلیف پہنچائی، آج کشمیریوں کی بدعا لگ گئی، یا اللہ ہمارے کشمیر بہن بھائیوں کی بدعا عرش تک چلی گئی، یا اللہ ان کے اوپر جتنی پریشانی مصیبتیں آئی، یا اللہ ان کو ختم کر کے اس وبا سے ہمیں بچا لے میرے رب، یا اللہ مشکل حال لوگ ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، مشکل حال لوگ پریشان ہیں، یا اللہ لوگ اپنے گھروں میں بند ہو کر رہ گئے، یا اللہ لوگ گھروں میں قید ہو کے رہ گئے، یا اللہ آپ نے فرمایا پردہ، عورت کا پردہ، عورت نے جب آواز اٹھائی، عورت نے جب اپنے لیے آواز اٹھائی، جب اس نے اپنے آپ کو عام کرنے کی کوشش کی، اللہ پاک ناراض ہو گئے، آج سارے دنیا کے منہ پہ نقاب آ گیا، ہر سارے لوگوں کے منہ پہ حجاب آ گیا، عورتیں تو کیا خود کو بے نقاب کرتی، اللہ نے تو مردوں پہ بھی نقاب ڈال دیے، عورتیں کیا حجاب کو چھوڑتی، اللہ نے تو مردوں کو حجاب کی اجازت دی، یا اللہ یہ ہم آپ ناراض ہی تو ہیں، یا اللہ ہم گناہ گار ہی تو ہیں، یا اللہ ہم سیاہ کار ہی تو ہیں، یا اللہ ہم ہنجار لوگ، یا اللہ ہم گناہ گار لوگ، یا اللہ بے آبرو، بے بستہ، بے حال لوگ، تڑپتے لوگ، روتے لوگ، یا اللہ تجھ سے فریاد کرتے ہیں، جس جس نے میری یہ دعا سنی، جس جس نے آگے پہنچائی، یا اللہ اس کے گھر والوں کو حفاظت فرما، یا اللہ ان کی پریشانیوں کو ختم کر، یا اللہ ان کا کرونا وائرس یہ جو ہی وبا پھیلی ہے اس سے ہمت عطا فرما لڑنے کی، یا اللہ پاک تو نے ہی انسان کو پیدا کیا، یا اللہ تو نے انسان کو نطفے سے پیدا کیا، یا اللہ کھنکھناتی مٹی سے پیدا کیا، پھر انسان پتہ نہیں کس سوچ میں گم ہو گیا، اپنے آپ کو یہاں پر بہت زیادہ بلند سمجھنے لگا، یا اللہ میرے نبی نے فرمایا کہ یہ جو دنیا ہے یہ ایک امتحان ہے، اور آگے آنے والا جو امتحان ہے وہ بہت مشکل ہے، یا اللہ اگر موت ہی ہے تو یا اللہ جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما، یا اللہ جو بھی میرے ساتھ ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں آمین کہنے والے، یا اللہ ان کی فریاد سن لے، یا اللہ ان کے گناہوں کو معاف کر دے، زندگی اور موت ایک لمحے پہ کھڑی ہے، یا اللہ آج ایک وبا لگے پوری دنیا کی ہستی ختم ہو جائے، آج ایک وبا لگے پوری دنیا مٹ جائے، یا اللہ ہم پہ قوم عاد، قوم سمود جیسے
جو انہوں نے گناہ کیے ہمیں اس پہ معافی عطا فرما. ہم تیرے نبی کی امتی ہیں یا اللہ, ہم معافی مانگتے ہیں یا اللہ, ہم توبہ کرتے ہیں یا اللہ, ہم تیرے نبی کی امتی ہیں, ہمیں معاف کر دے یا اللہ, ہم سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو ہمیں معاف کر دے یا اللہ, ہم تیرے نبی کے پیارے امتی ہیں یا اللہ, ہم نے انہیں بھی ناراض کیا, ان کو بھی تکلیف دی, ان کو بھی تکلیف دی یا اللہ, اس تکلیف کے بارے ہمیں معاف کر دے یا اللہ. بہت سے لوگ تکلیف میں ہیں یا اللہ, بہت سے دنیا تیرے ہی بندے ہیں, چاہے وہ کسی مذہب میں ہے, چاہے وہ کسی بھی جگہ پہ ہیں یا اللہ, تیرے ہی تو ہیں یا اللہ, تیرے ہی تو ہیں یا اللہ, تجھے ہی تو پکارتے ہیں, تجھے ہی تو پیار کرتے ہیں یا اللہ, کہیں نہ کہیں تو آپ ہی سے تعلق ہے یا اللہ, کہیں نہ کہیں تو آپ ہی نے پیدا کیا یا اللہ, یا اللہ, آپ ہی نے بنایا یا اللہ, اس مٹی میں, اس مٹی کو بنایا, اس مٹی کا گارا, اس گارے میں جو اچھے ہیں یا اللہ, جو ہمارے نبی ہیں ان کی فریاد سن کے ہمیں معاف کر دے یا اللہ, ہمیں کھنکھناتی مٹی سے پیدا کیا گیا یا اللہ, ہم بھی فریاد کرتے ہیں, ہماری بھی فریاد سن لے یا اللہ. بہت سے ایسے نبی آئے جنہوں نے بہت ہمیں سمجھایا لیکن ہم نہ سمجھ سکے. میرے نبی نے سمجھایا, ہم پھر بھی نہ سمجھ سکے یا اللہ معاف کرتے ہیں یا اللہ معاف کر دے یا اللہ, یا اللہ بچا لے یا اللہ, یا اللہ اچھی موت عطا فرما دے یا اللہ. آپ نے کہا جو بیماری میں مرے وہ شہید کا رتبہ یا اللہ. بہت سے لوگ یا اس دنیا سے چلے گئے, پتہ نہیں اس دنیا میں اور کتنوں نے رہنا ہے اور کتنوں نے جانا ہے یا اللہ. شہادت کا رتبہ عطا فرما دے یا اللہ. جتنے بہن بھائی اس دنیا سے جا چکے ہیں یا اللہ, شہادت کا رتبہ عطا فرما دے. ان کے ماں باپ بہن بھائیوں کو صبر عطا فرما یا اللہ, ان کو صبر عطا فرما یا اللہ. جتنے بچوں کے ماں باپ اس دنیا سے جا چکے ہیں یا اللہ, انہیں صبر عطا فرما. جتنے بہنوں کے بھائی جا چکے ہیں, جتنے بھائیوں کی بہنیں, جن کے بھائیوں کے ماں باپ سب لوگ جا چکے ہیں یا اللہ, رحم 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 فرما یا اللہ, ان پہ رحم فرما یا اللہ. تیرے گناہگار بندے کسی کے آگے اپنا نہیں, اپنا آپ نہیں دکھا سکتے یا اللہ, آپ کے آگے خود کو کھول کے رکھ دے یا اللہ. یا اللہ ہمارے بس میں ہو, اپنے ہاتھ کاٹ دے, اپنا دل کاٹ کے آپ کے آگے رکھ دیں یا اللہ. آپ خوش ہو جائیں یا اللہ. اپنے گاؤں میں 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہوں یا اللہ, میری فریاد سن لے. جس چیز نے میری یہ دعا سنی, جس چیز نے اس کو آگے پہنچایا یا اللہ, یا اللہ, اس دعا سے اس کی مشکل آسان کر دے یا اللہ. اس دعا سے اس کی ہر مشکل آسان کر دے, اس کے گھر والوں کی حفاظت فرما یا اللہ. اس وائرس سے ہمیں, ہماری زندگیوں کو بچا یا اللہ. ہم تیرے سے یہ فریاد کرتے ہیں, تجھی سے دعا مانگتے ہیں یا اللہ. ہماری دعاؤں کو قبول فرما یا اللہ, ہماری دعا کو قبول فرما یا اللہ. تیرے گناہگار بندے, تیرے نبی کی امتی یا اللہ, ہماری گناہوں کو ختم کر دے یا اللہ, ہماری معافی کو قبول فرما. آمین ثم آمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جو لوگ مجھے سن رہے ہیں اس وقت, سب کلمہ پڑھے اور اللہ سے ایک مرتبہ توبہ کی امید رکھے, انشاءاللہ اللہ پاک ضرور معاف کریں گے. جزاک